अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 7 जनवरी 2023 है और आज दिन है हफ्ते का। इस वीडियो के अंदर पाकिस्तान से कुछ ताज़ा अहम और बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तेज़ी से डिफ़ॉल्ट हो रहा है। पाकिस्तान के अंदर मुआशी हालात तेज़ी से बिगड़ते जा रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर हालात इस कदर ख़राब हो चुके हैं कि अब पाकिस्तान के अहम कौमी असासों को बेचने का जो मिशन है वो तेज़ हो चुका है। मेरे सामने इस वक्त ताज़ा तरीन खबर है जो मुख्तलिफ पाकिस्तान के मीडिया पर भी नशर हो चुकी है और इस वक्त मेरे सामने ये जो खबर है ये एक्सप्रेस न्यूज़ पर नशर हुई है जो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान के अंदर मुआशी क्राइसिस किस हद तक बढ़ते जा रहे हैं और कैसे पाकिस्तान को मुआशी तौर पर डिफ़ॉल्ट करके पाकिस्तान के अहम असासे बेचे जा रहे हैं। इस हवाले से रिपोर्ट में बताया गया है कि वफाकी हुकूमत ने डिफ़ॉल्ट के ख़तरे से निमटने के लिए हकूमती असासा जात को तेज़ी से फ़रोख्त करने का फ़ैसला कर लिया है। वफाकी हुकूमत ने गुज़श्ता रोज़ फ़ैसला किया कि मुमकिना डिफ़ॉल्ट से बचने के लिए पाकिस्तान के पास 2 पावर प्लांट्स हैं, इनको कतर की हुकूमत के हवाले कर दिया जाए, कतर की हुकूमत को बराह रास्त फ़रोख्त कर दिए जाएँ। इस हवाले से बताया जा रहा है कि 4 साल कबल जो हुकूमत थी उस दौर में भी इसकी नजकारी की एक मुमकिना तौर पर इसको भी नजकारी में शामिल किया गया था, लेकिन अब इसकी निजकारी नहीं हो रही है, यानी इसको प्राइवेटाइज नहीं किया जा रहा है बल्कि इसको बराह रास्त बेचा जा रहा है। जो इसकी निजकारी थी उसमें यह होता कि कुछ हिस्से पाकिस्तान के पास होते और कुछ हिस्से कतर के पास होते। ये 2 पावर प्लांट्स कतर को बेचे जा रहे हैं। तो इस हवाले से रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि अब इसको बराह रास्त कतर के हवाले किया जा रहा है। इससे कबल हुकूमत की जानिब से काबीना में एक नई कमेटी बनाई गई थी जिसने ये फैसला किया था, जिसके ज़िम्मे ये काम लगाया गया था कि वो पाकिस्तान के अहम असासों को तेज़ी से फ़रोख्त करने के अमल का जायज़ा लेगी। इस सिलसिले में 2460 मेगावाट बिजली पैदा करने की सलाहियत के हामिल ये पावर प्लांट अब किसी बैरूनी मुल्क को बराह रास्त फ़रोख्त किए जाएंगे। इस हवाले से एक्सप्रेस के अंदर नशर होने वाली रिपोर्ट में बताया गया है कि ये सिर्फ 2 पावर प्लांट्स नहीं हैं जो बाहर कतर को बेचे जा रहे हैं, बल्कि इसके अलावा कुछ दीगर पाकिस्तान के अहम असासे भी हैं जो बैरून ममालिक को फ़रोख्त करने की मनसूबा बंदी है। नाज़रीन किराम, पिछले 8 महीनों से पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमत है, इस हुकूमत के आने के बाद पाकिस्तान में अरबों डॉलर के जो असासे थे वो कम हुए हैं। अब जो हुकूमत है, इस हुकूमत के जो वज़ीर हैं एहसन इकबाल, वो ये कहते हैं कि इमरान खान ने हुकूमत के जो असासे हैं वो ख़त्म किए हैं। यानी पिछले 8 महीनों से जो हुकूमत है, इस हुकूमत ने पाकिस्तान के असासे ख़त्म नहीं किए हैं। पाकिस्तान के असासों में कोई कमी मौजूदा हुकूमत ने नहीं की है बल्कि इमरान खान ने की है। आप ये जानकर हैरान होंगे कि जब इमरान खान की हुकूमत गिराई गई उस वक्त पाकिस्तान के ख़जाने के अंदर तकरीबन नाज़रीन किराम 13 अरब डॉलर से भी ज़ायद के असासे थे और जब अदम एतमाद की तहरीक पेश की गई उस वक्त 17 अरब डॉलर के असासे थे और आज पाकिस्तान के असासे 5.5 अरब डॉलर के करीब हैं जो पाकिस्तान के अपने नहीं हैं। 2.5 अरब डॉलर यूएई के हैं, 2.5 अरब डॉलर सऊदी अरब के हैं और इसी तरह से 2 अरब डॉलर तकरीबन चाइना के हैं। तो ये सारा पैसा बाहर का है जो अब पाकिस्तान के पास अपना कुछ नहीं बचा है और अब जाहिर सी बात है कर्ज़े अदा करने हैं। अब ये कर्ज़े कैसे अदा किए जाएं, इस सिलसिले में एक तो मिशन सऊदी अरब का और यूएई का चल रहा है जिसमें पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर विज़िट पर हैं और सऊदी अरब से और यूएई से 5 से 6 अरब डॉलर का कर्ज़ा लेने की तवक्को ज़ाहिर की जा रही है। अब पाकिस्तान ये कर्ज़ा लेकर जाहिर सी बात है बाहर के मुल्कों को कर्ज़ा अदा करेगा और जाहिर सी बात है जब वो कर्ज़े अदा किए जाएंगे तो फिर जो बाकी कर्ज़े हैं वो कैसे अदा किए जाएंगे। तो डिफ़ॉल्ट का ख़तरा मुसलसल पाकिस्तान के ऊपर भी है, बल्कि बाज़ माहिरीन के मुताबिक तो पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो चुका है, यानी अब कर्ज़े अदा करने की पोजीशन में नहीं है और अब जब कर्ज़े अदा करने के लिए पैसे नहीं हैं तो अब असासे बेचे जा रहे हैं। इससे पहले पाकिस्तान ने जब कर्ज़े लिए तो कभी पाकिस्तान का इस्लामाबाद एयरपोर्ट गिरवी रखा गया, तो कभी पाकिस्तान का कराची एयरपोर्ट गिरवी रखा गया, तो कभी लाहौर का एयरपोर्ट गिरवी रखा गया, कभी पाकिस्तान की सड़कें गिरवी रखी गईं, तो कभी पाकिस्तान की जो अहम सरकारी इमारतें थीं वो गिरवी रखी गईं। और अब तो नाज़रीन किराम पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स को आउट ऑफ सोर्स किया जा रहा है, यानी पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स की एक तरह से नीम फ़रोख्त की जा रही है या निजकारी की जा रही है।
تو یہ حالات پاکستان کے اندر ہو چکے ہیں. اب ان حالات کا ذمہ دار کون ہے؟ اب بتایا جاتا ہے کہ عمران خان اس کا ذمہ دار ہے، جبکہ عمران خان تو پچھلے 8-9 مہینوں سے حکومت میں نہیں ہے. حکومت جن لوگوں کے پاس ہے ان کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ یہ بڑے تجربہ کار ہیں اور ان کی تجربہ کاری سے پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، لہٰذا ان کو حکومت میں لایا گیا ہے اور عمران خان کو گرایا گیا ہے. ان تجربہ کاروں نے پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، پاکستان کا وہ نقصان کر دیا جو پاکستان کا دشمن بھی نہیں کر سکتا تھا. اور اب کہا جاتا ہے کہ سب کچھ کا ذمہ دار عمران خان ہے. یعنی حکومت میں تم ہو، حکومت کی کرسیاں تمہارے پاس ہیں اور خزانوں کی چابیاں تمہارے پاس ہیں، 70-80 کابینہ کے اراکین وزراء تم بناؤ اور باہر کے دورے تم کرو، اور ذمہ دار کس کو ٹھہراؤ؟ عمران خان کو. یہ ناظرین کرام پچھلے 30 سالوں سے شہباز شریف نے کہا کہ پچھلے 30 سالوں کی جو خرابیاں ہیں وہ ہم 8-9 مہینوں میں صحیح نہیں کر سکتے ہیں. پچھلے 30 سالوں میں کس کی حکومت تھی؟ 5 سال تو نواز شریف حکومت میں رہا ہے، 2013 سے 2018 تک، اور پھر ناظرین کرام اس سے پہلے 2008 سے 2013 تک پیپلز پارٹی کی حکومت رہی ہے. تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ پچھلے 15 سالوں میں 10 سال تو موجودہ 10 سے 12 سال تو موجودہ جو حکمران ہیں ان کے سال تھے. تو 30 سالوں میں جو پچھلے 10 سال ہیں، کم از کم 12 سال ہیں، ان کا حساب تو ان کو دینا چاہیے. یعنی اپنی ہی غلطیاں، اپنے ہی آپ کو برا بلا کہنا، یہ اپنی ہی غلطیوں کو دوسروں کے سر لگا رہے ہیں. بہرحال ناظرین کرام، اب پاکستان کے اندر ایک طرف پاکستان کے یہ حالات ہیں تو دوسری طرف ہے سیاسی طور پر عمران خان کو ختم کرنے، راستے سے ہٹانے کی کوششیں جاری ہیں. اب پنجاب کے اندر عمران خان کی حکومت ہے، پنجاب اسمبلی عمران خان کے پاس ہے اور ان کے اتحادی پرویز الہی وزیر اعلیٰ ہیں. اب پنجاب کے اندر عمران خان نے فیصلہ کیا ہے کہ اسمبلی پنجاب کی توڑی جائے اور پنجاب اسمبلی توڑ کر پھر نئے الیکشن کی طرف پاکستان کو لے کر جایا جائے تاکہ پاکستان میں ایک سیاسی حکومت ہو، یعنی عوامی حکومت ہو. سیاسی استحکام عوامی حکومت سے آئے گا اور اس سے پاکستان کے معاشی حالات اچھے ہوں گے. اب پنجاب اسمبلی کی جو تحلیل ہے اس کو بچانے کے لیے تمام کے تمام ہرکارے، اعلیٰ کار اور تمام کے تمام کارندے میدان میں ہیں. اعتماد کے ووٹ کے لیے عمران خان کے راستے میں رکاوٹ کھڑی کی جا رہی ہے اور عمران خان کی جماعت کے لوگوں کو خریدا جا رہا ہے، پریشرائز کیا جا رہا ہے، دھمکیاں دی جا رہی ہیں. اس حوالے سے عمران خان نے گزشتہ روز کہا کہ پنجاب کے اندر اعتماد کے ووٹ میں اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل نہیں ہے. نیوٹرل کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اب بھی پنجاب کے اندر سیاسی طور پر مداخلت کر رہی ہے اور عدم اعتماد کے ووٹ میں جو پرویز الہی نے اعتماد کا ووٹ لینا ہے اس کے اندر ان کی مداخلت سامنے آ رہی ہے. اگرچہ ناظرین کرام عمران خان بڑے پر امید ہیں کہ پنجاب میں اعتماد کا ووٹ 11 جنوری سے پہلے لے لیا جائے گا اور پھر اسمبلی کو تحلیل کر دیا جائے گا. لیکن ناظرین کرام دوسری طرف عمران خان نے ایک اور آپشن بھی رکھا ہے کہ اگر پنجاب میں اعتماد کے ووٹ کو نہ لینے دیا گیا، یعنی کوئی رکاوٹ کھڑی کی گئی جس طرح سے پہلے کھڑی کی گئی ہے اور اسمبلی کی تحلیل میں رکاوٹ کھڑی کی گئی، تو پھر پنجاب اسمبلی سے عمران خان نے کہا کہ ہمارے تمام کے تمام اراکین استعفے دے دیں گے اور پنجاب اسمبلی سے باہر نکل جائیں گے، جیسا کہ ہم نے مرکزی اسمبلی سے استعفے دے رکھے ہیں. تو یہ صورتحال ناظرین کرام پنجاب میں چل رہی ہے. اب پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی ہیں جو عمران خان کے اتحادی ہیں. پرویز الہی کے بیٹے کا نام ہے مونس الہی. اب مونس الہی نے آج اپنے ٹویٹر پر ٹویٹ لکھی کہ ان کے دوست کو اغوا کر لیا گیا ہے، اور اغوا کرنے کے حوالے سے مونس الہی نے لکھا کہ ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم پی ڈی ایم میں شامل ہو جائیں. ہم پی ڈی ایم میں شامل نہیں ہو رہے ہیں تو اس وجہ سے ہمارے اوپر پریشر ہے اور ہمارے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، اغوا کیا جا رہا ہے. سن لو کان کھول کر، جو مرضی تم کر لو، ہم نے پی ڈی ایم میں شامل نہیں ہونا ہے. یہ مونس الہی نے اپنے ٹویٹر پر آج صبح ٹویٹ میں یہ بات لکھی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں سیاسی طور پر جبر، ظلم اور لاقانونیت کا بازار گرم ہے، اور سیاسی طور پر ہر طرح سے اب بھی امریکی اعلی کاروں کو جن کے ذریعے سے پاکستان کو نقصان پہنچایا گیا ہے ان کو لانے کی اب بھی کوششیں ہو رہی ہیں اور ان کو بچانے کی کوششیں ہو رہی ہیں. تو یہ پاکستان پر بدقسمتی سے شیطانی طاقتوں کا، طاغوتی طاقتوں کا، دشمنوں کا قبضہ ہے. بلکہ عمران خان نے تو گزشتہ روز سے ایک میٹنگ کے اندر یہ بات بھی کہی ہے کچھ صحافیوں سے کہ جنرل باجوہ نے اتنا دھوکہ دیا ہے کہ وہ روس اور یوکرین کی جنگ میں وہ امریکہ کے ساتھی تھے اور ہم چاہتے تھے کہ کم از کم ہم نیوٹرل رہیں. تو انہوں نے وہ کام کیا ہے جو ریاست کے خلاف تھا، جس پر ان کا کورٹ مارشل ہو سکتا ہے. تو یہ پاکستان کے حوالے سے جو افسوسناک خبریں ہیں، اچھی خبریں نہیں ہیں، یہ افسوسناک خبریں ہیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں. مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل
غلام نبی مدنی لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔